بدل کے میں تین چار شعر آپ جی جی ضرور ضرور شوق برہنا پا چلتا تھا اور رستے پتھریلے تھے گھستے گھستے گھس گئے آخر کنکر جو نوکیلے تھے اور سارے سپیرے ویرانوں میں گھوم رہے ہیں بین لیے کیا بات ہے جی آبادی میں رہنے والے سانپ بڑے زہریلے تھے کون غلام محمد قاصر بیچارے سے کرتا بات یہ چالاکوں کی بستی تھی اور حضرت شرمیلے تھے کیا حسب حال ہے جی بالکل